الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما اسلم تسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو اسلام میں آیا وہ سلامتی میں آ گیا. یہ کائنات کے اس بندے کی بات ہے جو اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے. وما ينتقو عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. میرا رسول اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا, جو کہتا ہے میری طرف سے وہی ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین ہیں, اس کی امت امتوں کی سردار ہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے سردار ہیں. اس کے باوجود اس وقت المیہ یہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر اگر کوئی زیر عطاب ہے تو وہ مسلمان ہے. جس کے پاس مال ہے وہ بھی آزمائش میں ہے, جس کے پاس بھوک ہے وہ بھی آزمائش میں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک موقع پر تورات کے چند عوارق پڑھ رہے تھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اچھا نہ لگا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے عمر, کیا میں تمہارے لیے کافی نہیں ہوں؟ میری تو وہ شریعت ہے جس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں. میرا بھائی موسیٰ بھی آ جائے تو وہ میری ہی تباہ کرے تو نجات تو پائے. بھائیو, اللہ نے جس کو ہمارا رہبر, ہمارا ہادی, ہمارا رہنما قیامت تک کے لیے بنایا, اس کی امت کا آج یہ حال ہے کہ ایسی ایسی بیماریوں میں, ایسی ایسی آزمائشوں کے اندر مبتلا ہے. دوائی لیتے ہیں تو مزید بیمار ہو رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اصل میں ہم نے اپنے نبی کو چھوڑ دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جن ساتھیوں کے ساتھ مدینہ میں تشریف لائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ جتنے مہاجرین تھے سارے بیمار ہو گئے. یہاں تک کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اتنے بیمار ہوئے, ایسا بخار کے سمجھ نہ آئے. انہوں نے مکہ کی تعریف اور مدینہ کو اس کے بارے میں انہوں نے شاعر کہنے شروع کر دیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا کافی فکر تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن دعا فرماتے ہیں, اے اللہ, مدینے کی فضا کو مکے کی فضا سے اچھا کر دے, مکے جیسا کر دے بلکہ اس سے بہتر کر دے. اے اللہ, مدینے کی فضا کو مکے جیسا کر دے بلکہ اس سے بہتر کر دے, اور اس کے سا میں برکت ڈال. تول میں, تول سے رزق ہوتا ہے. اور مدینے کا بخار جوفا میں لے جا. مدینے کے پاس جوفا ایک جگہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک تھی کہ آپ صبح صحابہ سے خواب سنا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد اپنی روٹین کے مطابق بیٹھے اور آپ نے فرمایا, آج میں خواب دعا کر کے سویا تو اللہ نے مجھے ایک خواب دکھایا.
मैं क्या देखता हूं कि एक दराज कद की लंबे कद की औरत काला लबास पहने हुए खुले बालों के साथ मदीने से निकलकर जोफा की तरफ जा रही है। उसके बाद जितने सहाबी बीमार थे सब ठीक हो गए। इससे क्या बात साबित हुई? वो बीमार फिजिकली नहीं थे, असेबी बीमार थे, और अल्लाह ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हमें हमारे तक ये पैगाम पहुंचाया कि दवा और दवा। और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, अल्लाह कुदरत रखते हैं इसके बगैर भी शफा देने में, लेकिन ये उसका फजल है, उसकी रहमत है कि उसने अपने प्यारे नबी रहमतुल आलमीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी तरफ महबूस